खुश आमदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं न्यूज वन से बराह रास्त इफ्तार के बाबरकत लम्हात में रमजान मुबारक की खुसूसी लाइव नशरियात बरकत रमजान के साथ। माह रमजान मुबारक में एक नेकी का सवाब कई गुना ज्यादा मिलता है और इसीलिए हर कोई चाहता है कि इस महीने में ज्यादा से ज्यादा नेकी करे। और कोई नेक काम कर रहा है, कोई टीम नेक काम कर रही है, कोई इदारा नेक काम कर रहा है, कोई ऑर्गेनाइजेशन नेक काम कर रही है, तो अगर हम उनके साथ जिस्मानी तौर पर फिजिकली जाकर उनके साथ काम नहीं कर सकते, हाथ नहीं बटा सकते, तो माली इमदाद करें, अखलाकी इमदाद करें, या उनकी कोई प्रॉब्लम हो तो उनको सॉल्व कर दें, तो भी एक नेकी का सवाब कई गुना ज्यादा मिलेगा। तो इसीलिए अब चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है एक नेकी। एक नेकी में आज हमारे साथ हैं मोहतरमा मुसर्रत मिसबा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। और मुसर्रत मिसबा साहिबा जो है वो ये काम कर रही हैं, डिप्लेक्स स्माइल अगेन फाउंडेशन की रिप्रेजेंटेटिव हैं, रूह रवा हैं, और ये काम कर रही हैं बच्चियों के लिए, खवातीन के लिए। और जो काम वो कर रही हैं उसमें सबसे पहले अवेयरनेस देनी है कि खवातीन के खिलाफ जो जराइम हो रहे हैं इन्हें रोका जाए, खवातीन के खिलाफ जो जराइम हो रहे हैं उस पर मौसर कानून साजी होनी चाहिए। खवातीन के ऊपर जो तेजाब फेंका जाता है, जिसे हम उर्फ़े आम में तेजाब गर्दी कहते हैं, ये जो जुल्म हो रहा है, ये उसके खिलाफ आवाज़ हक बुलंद कर रही हैं। फिर ऐसी बच्चियों के खिलाफ से आवाज़ बुलंद नहीं करते, ये उनका इलाज करवाते हैं, सर्जरी करवाते हैं, उन्हें पालते हैं, उन्हें माशरे में आला मकाम दिलवाते हैं, उन्हें काम पे लगाते हैं। तो ये नेक काम वो किस तरह करते हैं, पहले देखते हैं इनका एक पैकेज, इसके बाद गुफ्तगू करते हैं आगे। मैं स्कूल जाना चाहती हूँ। मैं शिफ बनना चाहती हूँ। मैं स्कूल जाती हूँ। मैं सीएसआर हूँ। मैं ब्यूटिशियन हूँ। मैं टीचर हूँ। और इस तरह के बहुत सारे ख्वाबों को ताबीर देने के लिए डिप्लेक्स स्माइल अगेन फाउंडेशन का साथ दें। बहुत खूब, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका, आप तशरीफ लाएं और इतना नए काम आप कर रही हैं, हमें भी सादत मिल रही है कि हम इसमें शामिल हो रहे हैं। पहले तो ये बताएं कितना वक्त हो गया आपको इस काम को करते हुए? 18 साल गुजर गए। 18 साल गुजर गए। और कितने बच्चियां या कितनी बच्चियां आपके ज़ेर किफालत हैं, या जिनका इलाज किया है, जिनको संभाला है, जिनको हिम्मत दी है, हौसला दिया है? हमारे पास रजिस्टर्ड केसेस जो है ना वो 760 हैं। अच्छा। 760 लड़कियां हैं, बच्चियां हैं जो कि आज तक उनका इलाज चल रहा है, क्योंकि एक बच्ची जो है वो एक ऑपरेशन से या 2 ऑपरेशन से ठीक नहीं होती है। 30-30, 35-35 ऑपरेशन होते हैं, तब जाके उसके जिस्म के शायद आज़ा जो है वो इस काबिल हो जाते हैं कि वो काम कर सकें। अच्छा। आंख जैसे अगर ज़ाया हो गई तो जाहिर है कि कुछ नहीं हो सकता, लेकिन अगर आंख खुली और उसमें बीनाई मौजूद है तो फिर आगे भी ऑपरेशंस चलते रहेंगे। गर्दन इनकी चिपक जाती है, गर्दन उनको खोलना ताकि वो इधर उधर देख सकें, हाथ जुड़ जाते हैं, उंगलियां जुड़ जाती हैं। तो ये सिलसिला है, यानी कि जो लड़की पहली दिन आई होगी
وہ آج بھی آپریشنز جو ہیں وہ اس کے چھوٹے بڑے چلتے رہتے ہیں. صحیح. لیکن یہ ہم ضرور کر لیتے ہیں کہ جیسے ہی وہ بچیاں اس قابل ہو جاتی ہیں کہ وہ کوئی ہنر سیکھ سکیں تو ہم ان کو وہ ہنر سکھا دیتے ہیں. یا ایسی بھی بچیاں ہوتی ہیں جن کے شکر الحمدللہ چہرے بچ گئے لیکن جسم جو ہے وہ جل گئے اور وہ تعلیم حاصل کرنا چاہتی ہیں تو پھر ہم ان کے تعلیمی وظیفے جو ہیں وہ لگا لیتے ہیں. اور پھر ایسی بچیاں بھی ہوتی ہیں جو کہ دونوں آنکھوں سے اگر ان کی ضائع ہو گئی تو ظاہر ہے وہ کوئی کام نہیں کر سکتی, پھر بھی کوشش کرتے رہتے ہیں کہ کوئی ایسا کام ان کو مل جائے جس سے ان کو ایک ہمت, ایک حوصلہ ملے. مثال کے طور پہ گاؤں میں ایک بچی ہے, اس کو گائیں دلا دی. اچھا. تو وہ دودھ دھوتی ہے اور وہ کیا کہتے ہیں بیچتی ہے اور اپنا خرچہ جو ہے وہ گزارا کرتی ہے. اب یہ دوسری بات ہے کہ ہمارے اتنے نالائق لوگ ہوتے ہیں کہ اگر وہ 100 روپے مانگتی ہے تو اس کے ہاتھ میں 50 روپے رکھ کے چلے جاتے ہیں. خیر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دیکھ رہا ہے, لیکن اس بچی کو بہرحال اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کے اپنے آپ سے کمانا جو ہے اس کو بہت مضبوطی دیتا ہے. با اختیاری, خود مختاری, یہ تمام چیزیں ایک عورت کو مضبوط کرتی ہیں. صحیح. اچھا یہ بتائیں کہ کوئی سینٹر قائم کیا ہے آپ نے جہاں پہ یہ سارے رہ رہی ہیں بچیاں؟ نہیں, ہم نے پورے ملک سے آتی ہیں نا یہ بچیاں. تو جو بچی سب سے پہلے اس کا علاج ضروری ہوتا ہے, اور علاج کیونکہ سالوں پہ محیط ہوتا ہے تو وہ اگر اپنے گھر والوں کے ساتھ ہیں تو ہم اس کو علاج کے دوران بلاتے ہیں اور ان کو اپنے پاس بھی رکھتے ہیں. جیسے ساؤتھ پنجاب میں سب سے زیادہ بچیاں جو ہیں وہ اس قسم کے حادثات کا شکار ہوتی ہیں تو میرے گھر میں بھی رہتی ہیں. کوئی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اگر ہماری اپنی کوئی جان پہچان والی خواتین دوست احباب ہوتے ہیں وہ بھی ان کو اپنے گھر میں رکھ لیتے ہیں. مگر یہ کہ جیسے ہی ان کا آپریشنز جو ہیں وہ بہتر ہونے لگتے ہیں, پھر ٹریننگ جو ہوتی ہے وہ ہم اپنے ڈفرینٹ سینٹرز میں کراتے ہیں. اچھا. یعنی لاہور میں ہے, کراچی میں ہے, جہلم میں ہے, پنڈی میں ہے, تاکہ جہاں سے ان کے لیے آسانی ہو. پشاور میں ہے, جو بچیاں اس سینٹر سے قریب ہو وہ وہاں پر پہنچ سکیں اور وہاں پر چاہے وہ سلائی کڑھائی کشیدہ کاری سیکھیں, چاہے وہ بیوٹیشن کا کورس کریں. کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ جب بھی ہم ان بچیوں سے پوچھتے ہیں آپ کیا سیکھو گی تو فوراً ہی کہتی ہیں بیوٹی پارلر دا کورس سکھا دیں. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ آئی تھنک وہ لڑکی جس کی خوبصورتی چھن گئی ہو, جس کا چہرہ مسخ ہو گیا ہو, یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کے اندر سے ہی خوبصورتی نکال دی جائے. وہ اپنی ہمت اور حوصلے سے دوسروں کو, میرا خیال میں ہمیں تو ہر وقت اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے, خیال نہیں یقیناً کرنا چاہیے, اور ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے کہ جو خوبصورتی اس کے پاس رہ نہیں گئی ہے وہ خوبصورتی وہ لوگوں کو بانٹ رہی ہے. کیا بات ہے. اچھا یہ بتائیے کہ ان کی فیملیز آپ کے ساتھ کس طرح کا رویہ, رابطہ, وہ کیا کہتے ہیں جب یہ حادثہ ہوتا ہے کہ ان کی بچی کے اوپر تیزاب پھینک دیا گیا, اب آپ کے پاس آ گئے, تو وہ ان کی فیلنگز کیا ہوتی ہیں؟ دیکھیں, ان کی ظاہر ہے کہ وہ ان سے محبت کرتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن ان کے پاس وسائل نہیں ہوتے. انفارچونیٹلی ہماری جو مینٹیلٹی اور سوچ ہے وہ یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ کسی حادثے میں گھر کے اور بھی افراد جل گئے ہوں تو جو مرد ہوتے ہیں یا جو لڑکے ہوتے ہیں ان کو تو علاج کرایا جاتا ہے, لڑکیوں کا نہیں کرایا جاتا کہ یہ تو بوجھ تھی پہلے بھی, تو اب ہم اس کے اوپر کیوں خرچ کریں. سو ایسی بچیاں جو ہیں ان کو ایک طرح سے سائیکولوجیکل ہیلپ اینڈ سپورٹ تو چاہیے ہوتی ہے, لیکن ان کے ماں باپ, ان کے گھر والوں کو بھی ہمیں گاہے بگاہے بلا کے سمجھانا پڑتا ہے, کاؤنسلنگ کرنی پڑتی ہے کہ وہ جو ہیں اس بات کو ایکسیپٹ کریں کہ یہ بچیاں اللہ تعالیٰ کی رحمت ہیں آپ کے گھر میں. اور اگر آپ ہمارے صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں تو حضرت فاطمہ الزہرا کے ساتھ ان کا کیا سلوک تھا, پیار, محبت. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ سمجھائی جاتی ہیں, بتائی جاتی ہیں. اور جیسے ہی, اور ایک اور جو بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ جیسے وہ بچیاں کمانے لگتی ہیں تو وہ بچیاں جو بوجھ ہوتی ہیں وہ فوراً ان کو کہتے ہیں جی یہ تو ساڈا پتر ہے, یعنی یہ تو ہمارا بیٹا ہو گیا, ٹھیک ہے نا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان بچیوں کو بہرحال اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا, ان کو اپنے وہ کچھ سیکھیں اور کچھ کمائیں, وہ بہت ضروری ہے. صحیح. اچھا یہ بتائیں کہ پاکستان کے کس علاقے میں آپ نے فیل کیا کہ یہاں پر یہ کیس تیزاب بچیوں پر پھینکنے والے واقعات زیادہ ہو؟
साउथ ऑफ पंजाब में सबसे ज्यादा होते हैं, यानी बहावलपुर, बाबरपुर, मुल्तान, वो पूरा वो जो हाँ चिश्तियाँ वगैरह, ये सारा का सारा जो बेल्ट है ना, तो क्या वजह है वहाँ पे क्यों हो रहा है जिहालत है वहाँ पर? बिल्कुल। वजह तो पूरे मुल्क में ही है, लेकिन वहाँ पे जिहालत के अलावा हम ये भी कह सकते हैं कि मजहब से दूरी भी है। अच्छा, ठीक है, जहाँ फुकदान तालीम का है, क्योंकि बहुत सी दफा तो शहरों में भी होते हैं, खौफ खुदा नहीं होता ना, खौफ खुदा नहीं। फिर हमारी मर्दों की मेंटालिटी जो है वहाँ पर ज्यादा है वो मेरा ख्याल में वो जो अना है मुझे इनकार कर दिया, मुझसे शादी से इनकार कर दिया, जहेज का वादा किया था वो कम क्यों आ गया, बेटियां क्यों पैदा हो रही हैं, दुश्मनियां जो है वो दुश्मनी, मतलब अगर आपको इतना इश्क है कि आप उस लड़की से शादी करने के लिए बेचैन है, उसके ऊपर तो आपने तेजाब डाल दिया, तो मतलब आपको आपका इश्क जो है वो अपने ऊपर क्यों नहीं आया? हाँ, यू नो, इसी तरह से बेटियां जो है वो तो अल्लाह ताला की तरफ से दी जा रही है ना, सही। उसमें उस बीवी का क्या कसूर है कि आप उसको मट्टी का तेल छिड़क के जो है जला दें, या जहेज जब आप शादी कर रहे हैं तो आपको पता है आप कहाँ शादी कर रहे हैं, आपकी डिमांड ज्यादा क्यों होती है? सही। आप फिर वही वाली बात है कि आप अगर अनपढ़ हैं, जाहिल हैं, तो आप कम से कम अपने मजहब को तो समझ लें। सही। अच्छा, ज्यादातर ये हरकत बाप करता है, शोहर करता है, भाई करता है, या कोई और थर्ड पर्सन आके या फोर्थ पर्सन आके करता है? अनफॉर्चुनेटली जितने भी रिश्ते आपने गिनवाए हैं वो सब करते हैं। अच्छा, ज्यादा जो है वो अगेन वो मर्द की अना जो है वो इस बात को कबूल नहीं करती कि मुझे ना किया गया है, तो जो रिश्ते में इनकार वगैरह करते हैं उनका केसेस जो होते हैं वो ज्यादा होते हैं। या किसी बच्ची ने इनकार इसलिए कर दिया कि उससे कोई 40 साल बड़े उम्र के बुड्ढे के साथ शादी हो रही है, तो वो तो बहुत अना की। अच्छा, फिर जब ये ठीक हो जाती हैं या कतरे बेहतर हो जाती हैं तो वापस अपने घरों पे चली जाती हैं, वो तो फिर दोबारा वही दुश्मनी होगी। खौफजदा तो वो रहती हैं, लेकिन ज्यादातर जो खानदान वाले होते हैं वो नकल मकानी कर लेते हैं, उस जगह से ही निकल जाते हैं, उनमें ना इतनी जरूरत होती है ना इतनी हिम्मत होती है कि वो जाके पुलिस में केस ही लिखवा दे ताकि उनको कोई प्रोटेक्शन मिल सके। अभी जो है क्योंकि कानून बन चुका है तो केसेस जो हैं अब रजिस्टर भी होने लग गए हैं। केसेस रजिस्टर होने की वजह से शायद आप समझेंगे कि वाकयात कम हो रहे हैं, ऐसा नहीं हो रहा, क्योंकि कानून बनाने से जुर्म रुकता नहीं है, कानून लागू करने से होता है। बिल्कुल। तो जब तक पनिशमेंट नहीं मिलेगी और अच्छी सिवियर पनिशमेंट हो, मिली है अभी तक किसी को? मिली है, बिल्कुल मिली है, यानी वो इस तरह से है जैसे कि समंदर में एक कतरे के बराबर। परसेंटेज बहुत कम है, निकल जाते हैं। जी हाँ, सबूत, अदम सबूत, कुछ निकल जाते हैं, कुछ उनकी एफआईआर बहुत कमजोर होती है, कुछ वो आपस में मुकमुका कर लेते हैं इस तरह से कि भाई ये तो अब जल गई है, मेरा गबरू जवान जो है तुम उसको माफ कर दो, ये लो ये पैसे ले लो। जो वो पैसे देते हैं उस वक्त वो ज्यादा होते हैं, लेकिन वो बाद में पता चलता है कि ज्यादती है। अच्छा, किसी बच्ची का चेहरा जलाया गया तेजाब से, आपके पास वाकई एज इट इज पहले जैसा चेहरा हो जाता है? हुआ है किसी का? नहीं हो सकता। तो बाहर तो इसके इलाज काफी आगे, लेकिन मेरे ख्याल में महंगे बहुत हैं। महंगे बहुत हैं। हमारा सबसे पहला जो काम होता है वो ये होता है कि इनके आज़ा को सेव कर लिया जाए। ठीक है, सेव करने के बाद फिर उसको खूबसूरत करने के लिए कभी ऐसी चीजें हो जाती हैं, हमें बाहर से ममालिक से डॉक्टर्स आते हैं, अब किसी की आईब्रोज बननी है तो वो हम बना सकते हैं, उनको हम मेकअप करना थोड़ा बहुत सिखा सकते हैं, लेकिन जिस तरह इतना झुलसा हुआ होता है चेहरा के वो मुश्किल होता है। कॉस्मेटिक सर्जरी हो सकती है, मगर इस वक्त हम लोग कॉस्मेटिक तक पहुंच ही नहीं सके। अभी हम रिकंस्ट्रक्टिव कर रहे हैं, यानी कि अगर उसकी नाक नहीं है तो उसकी नाक बननी जरूरी है, अगर उसके कान खत्म हो गए तो कम से कम कान लग जाएं, अगर उसकी एक आंख जाया हो गई है तो उसको इस तरह से बना दिया जाए कि मतलब वो काबिल कबूल हो, लोग उसको देख, जो आंख का फंक्शन है वो बहाल हो जाए। खूबसूरत होना तो इसको परफेक्ट होना, पहले जैसा होना, ये बात की तरजीह। हाँ। अच्छा, हुकूमत आपके साथ कोई ताउन करती है इस काम में? हुकूमत मुझे अप्रिशिएट करती है, मुझे मेडल्स देती है, मुझे हर जो भी तकरीबात होती है इज्जत देती है। हाँ जी, बस उनकी बड़ी फंड्स नहीं देती? फंड्स उन्होंने अभी शुरू किया है प्रोग्राम एहसास के नाम से, लेकिन अब अनफॉर्चुनेटली वो अब कोरोना की जर्द में आ गए, लेकिन उससे पहले आने वाली इंडिविजुअली कोई भी हुकूमती
جو عہدہ دوران ہوتے ہیں تو ذاتی طور پہ شخصیت آ کے کر وہ بالکل کر سکتے ہیں، اور مگر یہ کہ بہرحال میں اس بات کو اپریشیٹ کرتی ہوں کہ وہ یہ عزت تو دیتے ہیں. ہاں، اور اپریشیٹ کرنے کا مطلب یہ کہ انشاءاللہ کسی نہ کسی دن ان کے دلوں میں یہ بات آئے گی، اور پھر قانون بھی تو حکومتوں ہی نے بنایا ہے نا، صحیح. تو وہ بھی اپریشیٹ کرنے والی صحیح. بات. اچھا، کتنے اخراجات آ جاتے ہیں آپ کے اس آرگنائزیشن کے ڈپلیکس اسمائل اگین فاؤنڈیشن؟ دیکھیے، ایک آپریشن جو ہوتا ہے وہ ہمیں 50 سے 60 ہزار روپے کا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. اگر ہم باہر کے ممالک میں کرائیں تو وہ تو بہت ہی مہنگا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن جو ہمارے ڈاکٹرز ہیں وہ بہت اچھے ہیں. ہمیں یہ 50 سے 60 ہزار جو ہے یہ بہرحال ایک کم انہوں نے کر کے کیا ہے، چاہے وہ ہم کسی گورنمنٹ ہاسپٹل میں جائیں یا ہم کسی چھوٹے ہاسپٹل میں جائیں، اتنا خرچہ ہمارا آتا ہے. یہ صرف علاج ہے. صحیح. اور ایک ہے. صحیح. اس بچی کے ساتھ اگر اس کے گھر والے آتے ہیں تو ان کا رہنا کھانا پینا بھی ہوتا ہے. اگر وہ دوسرے شہروں سے آتے ہیں تو obviously ان کی رہائش کا بھی انتظامات کرنے پڑتے ہیں. اور بہت سی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ کیونکہ میرے گھر میں ٹھہر جاتے ہیں اور آپریشن ختم ہوا اور کچھ بہتر ہو گیا، اور اگر میں فون کروں کہ آپ آ کے لے جائیں تو باجی آپ اپنے پاس ہی رکھ لیں. اچھا. تو تھوڑی سی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے. مگر بہرحال اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ ذمہ داری دی ہے تو پھر وہ مجھے اتنا ہی دے گا جتنا میں سہار سکتی ہوں. تو اس سلسلے میں آپ کیا مدد چاہتی ہیں سننے والوں سے؟ آپ بات کیجئے. بالکل. میں یہ چاہوں گی کہ ہماری ویب سائٹ کو وزٹ کریں، اور میں اس میں ہمارے سارے طریقہ کار لکھے ہوئے ہیں. جیسے آپ نے پروگرام کے شروع میں کہا تھا کہ اگر آپ خود جا نہیں سکتے تو آپ فنڈز کے ذریعے جو ہے مدد کریں. آپ اگر فنڈز نہیں دے سکتے تو کچھ وقت ان بچیوں کے ساتھ گزاریں. اگر آپ کے اندر کوئی ہنر ہے تو آپ اس ہنر کو ان بچیوں کو سکھائیے. آپ ان کے ساتھ انسانوں والا سلوک کریں. اور بہرحال مجھے زکوٰۃ جو ہے وہ ان بچیوں پہ لگتی ہے. آپ پورے سال بھی زکوٰۃ کو حصہ کر کے دے سکتے ہیں. میں چاہوں گی کہ ان بچیوں کو دکھ، ان کی تکلیف، ان کی پریشانی اور اس کی تکلیف کا آپ لوگ اندازہ بھی نہیں کر سکتے. تو جتنا لوگ آگے بڑھیں گے اور ان کی مدد کریں گے اتنی وہ بچیاں جو ہیں وہ با اختیار اور خود مختار ہوں گی. کیا بات ہے. بہت شکریہ. آپ تشریف لائیں. مسرت مصباح صاحبہ ڈپلیکس اسمائل اگین فاؤنڈیشن، اور الگ کام کر رہی ہیں، سب سے الگ کام کر رہی ہیں. ہم مختلف NGOs سے ملتے ہیں، سب بہت اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن یہ بڑا مشکل کام کر رہی ہیں. یعنی راشن بانٹنا، علاج، آنکھوں کا ہاسپٹل، تھیلیسیمیا، بلڈ ڈونیشن، یہ سارے کام سارے لوگ کر رہے ہیں، بہت اچھا کام کر رہے ہیں. یہ بالکل یونیک کام ہے، صرف خواتین کا کام ہے، نازک کام ہے. ان کو سنبھالنا، کیئر کرنا، علاج کروانا، ان کے مستقبل کا خیال رکھنا، ان کو پھر سیکیور کرنا، ان کے اعضاء سیکیور کرنا، ان کی رسپیکٹ سیکیور کرنا، پھر ان کو اسی زندگی میں جس میں ہم جی رہے ہیں، اسی معاشرے میں جس میں ہم جی رہے ہیں، اس معاشرے کا اہم فرد دوبارہ بنانا. جاتی ہیں وہ وہاں دوبارہ اپنے گاؤں میں یا علاقوں میں، وہاں دشمنی کے فیکٹرز بھی ہیں، ان کو بھی ٹیکل کرنا ہوتا ہے. حکومت کے ساتھ بھی چیزوں کو یہ ٹیکل کرتے ہیں. تو میں بھی یہی چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو مال دیا ہے تو آپ اپنے مال کا کچھ حصہ اس فاؤنڈیشن کے لیے، یعنی اسمائل اگین فاؤنڈیشن کے لیے ضرور جو ہے اس کو خرچ کریں، تاکہ اس ماہ مبارک میں آپ ان بچیوں کی دعا لے سکیں جن کو تیزاب پھینک کر ان کے چہروں کو جھلسایا جاتا ہے، زیادتی کی جاتی ہے اور ان کی زندگی تباہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. آپ کا دیا ہوا فنڈ، آپ کا دیا ہوا سپورٹ ان بچیوں کو اپنے پیروں پہ دوبارہ کھڑا کر سکتا ہے. چلتے ہیں بریک کی جانب. بریک کے بعد ہوتی ہے آپ سے دوبارہ.